میرے خیال سے ڈاکٹر شاید مسعود کے اندر یہ دونوں ہی صلاحیتیں موجود ہیں کہ وہ ایک مقرر بھی بہت اچھے ہیں اور ساتھ ہی ان کے جو نالج ہے, نالج بیس ہے ان کا, وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہے. اب اگر ڈاکٹر شاہد مسعود جیسے حضرات خود یوٹیوب کے اوپر آ کر اپنے ویورز کے ساتھ یہ سوال کرتے ہیں کہ انہیں کس قسم کا کانٹینٹ جو ہے اپنے یوٹیوب کے چینل کے اوپر ڈالنا چاہیے, تو یقیناً یا تو ایک عام آدمی یہ سمجھے گا کہ وہ کنفیوزڈ ہیں, یا پھر کچھ حضرات جو ہیں وہ اس کو کسی اور طریقے سے دیکھیں گے کہ وہ بیسیکلی ایک فیلر لینا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ ان کو کس قسم سے رسپونڈ کرتے ہیں تاکہ وہ اس ڈائریکشن میں اس کو لے کے جائیں. جبکہ میرا بھی خیال کہ ڈاکٹر شاہد مسعود جو ہے وہ لوگوں سے ڈائریکشن لے کے تو ان کی حساب سے وہ کام کرنا پسند کریں گے, یا اس کو اپنے چینل کے اوپر اس قسم کا کانٹینٹ ڈالیں گے جو لوگوں کو پسند آئے. چونکہ ڈاکٹر شاہد مسعود کا اپنا ایک جو پرسنالٹی ہے یا ان کا جو کیریئر ہے وہ ایک نریٹو بلڈر کی طرح ہے, یا جس کو کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے پاکستان کے لیے ایک بیانیہ بنایا. اور شروع کے دنوں میں چونکہ میں ڈاکٹر شاہد مسعود کو ان دنوں سے دیکھ رہا ہوں, جب ڈاکٹر شاہد مسعود اور پی جے میر جو ہے وہ اے آر وائی کے اوپر آیا کرتے تھے, اور انہی دونوں حضرات نے جو ہے وہ ٹاک شوز ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر, یا جس کو آج کل کا ہم میڈیا کہتے ہیں اس کے اوپر, یہ ٹاک شوز کو انٹروڈیوس کیا تھا اور اس کا نیا فارمیٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کیا. تو بہرحال اتنے لمبے ایکسپیرینس کے بعد اگر ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب جو ہے وہ لوگوں سے پوچھیں گے کہ جی مجھے کیا کرنا چاہیے, تو یہ میرے خیال سے کہ ان کے ویورز اگر کثر نفسی سے کام لیں, یا جس کو کہتے ہیں کہ وہ اگر بے وقوف ہوں گے تو وہی ڈاکٹر صاحب کی اس بات کو سمجھیں گے. جبکہ میرا خیال ہے کہ میں اس کو تھوڑا سا یوں لنک کرنا پسند کروں گا. عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں جو ہے وہ عمران خان صاحب نے یوٹیوبرز کے ساتھ ملاقات کی تھی, اور ان یوٹیوبرز پہ جتنے بھی اپنے ویڈیوز کے اندر پوسٹ کیا انہوں نے زیادہ تر اس چیز کو ہائی لائٹ کیا کہ عمران خان صاحب جو ہے یہ چاہتے ہیں کہ ایک پیرلل میڈیا, سوشل میڈیا جو یوٹیوب کے شکل میں ہو, وہ پاکستان کا نیریٹو بلڈ کرے. اور لیکن چونکہ ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس کسی قسم کی اس طرح کا گائیڈ لائن موجود نہ ہو, تو ڈاکٹر شاہد کا آج دو مہینے بعد آنا اور یہ ظاہر کرنا کہ جی انہیں کس قسم کی ویڈیوز بنانی چاہیے, میں اس نیریٹو کو خر تسلیم نہیں کرتا. بہرحال ڈاکٹر شاہد صاحب میرے خیال سے ان یوٹیوبرز کو جو خاص طور پہ عمران خان صاحب سے ملے, اور ظاہری بات ہے وہ بڑے انفلوئنسرز ہیں سارے کے سارے, اور اس کے اندر بہت سارے نام ہیں, مجھے نام یہاں لینے کی ضرورت نہیں ہے, تو ان سب کو ایک نریٹو بلڈنگ کے لیے, یا اس کے دیکھا دیکھی جو دوسرے یوٹیوبرز ہیں جو تھوڑا بہت کام کرتے ہیں, اور پلس خاص طور پہ وہ جو نیوز چینلز یہاں پر جو کسی طور پہ نیوز بناتے ہیں یا نیوز سے وابستہ ہیں یا اس کے اوپر انالیسز دیتے ہیں, ان کے لیے کہ وہ کس قسم کا نریٹو جو ہے وہ پیش کریں, تو میرا خیال سے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کی انٹری دو مہینے بعد اسی وجہ سے ہے. اگر اس کو دیکھا جائے تو ڈاکٹر شاہد صاحب نے جو ہے وہ دو مہینے میں انہوں نے یوٹیوب سے ارننگ تو کی نہیں ہے, اور بڑا حیرت مجھے ہوئی جب ان کے میں نے تھوڑا سے پیچھے سے کریڈینشیلز چیک کیے, تو مجھے اندازہ ہوا, پتہ چلا کہ جی ڈاکٹر شاہد صاحب جو ہے وہ ایک معمولی سے یوٹیوبر سے بھی کم ان کی منتھلی انکم ہے, اور ان کے جو ویوز ہیں ظاہری بات ہے کہ کیونکہ دو مہینے سے ویڈیو نہیں ڈالی انکنسسٹنٹ ہے, تو اس وجہ سے ان کی جو پچھلے مہینے کی اور اس سے پچھلے مہینے کی انکم نہیں ہوگی. اور ظاہری بات ہے ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ انکم کے لیے تو کام نہیں کر رہے یوٹیوب کے اوپر, ان کا مقصد جو ہے وہ کچھ اور ہے, اور وہ یقیناً یہی اپنی پریزنس کو بار بار شو کرتے ہیں. جبکہ ان کی میرے خیال سے آج نویں ویڈیو تھی اس 5-6 مہینے کے اندر, اور تقریباً مہینے ڈیڑھ دو مہینے بعد وہ ایک عدد ویڈیو ڈالتے ہیں, اور اس وقت ان کے جو لائیو ویورز ہوتے ہیں آج ان کے تقریباً لائیو ویورز ہیں 4-4.5 کے قریب تھے, تو 12 اس کے بعد ان کے 7-8 ہزار ویوز ہیں اس وقت جب میں اس وقت یہ اپنی آڈیو جو ہے وہ ریکارڈ کر رہا ہوں اور اپنے پوڈ کاسٹ کے لیے اور اپنی ویڈیو کے لیے. تو
مجھے آج بڑی حیرت ہوئی اس بات کی کہ ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ ان کے پاس اگر نہیں ہے کوئی ایسا موضوع یا ٹاپک ہے جس کو ہم انٹرنیٹ کی زبان میں کہتے ہیں نیش, اگر ان کے پاس موجود نہیں ہے تو ایک نیا یوٹیوبر یا خاص طور پہ وہ والا یوٹیوبر جو ابھی محنت کر رہا ہے اور اس کے پاس کانٹینٹ کہاں سے آئے گا اور وہ کس قسم کی ڈسکشن کرے گا. بہرحال چونکہ میں بھی اتفاقی بات ہے کہ تین چار دن سے کچھ اچھا ٹاپک جو ڈھونڈ رہا تھا کہ میں جس کے اوپر بات کروں, کیونکہ اس وقت بہت سارے ایسے ٹاپکس ہیں انٹرنیشنل بھی اور دوسرے بھی, لیکن مجھے اس کے اندر چونکہ ایک خبر کم اور ایگزیجریشن زیادہ لگی, لیکن ڈاکٹر شاہد صاحب نے جس طریقے سے اپنے آپ کو 90 منٹ پریزنٹ کیا اور کانٹینٹ کو انہوں نے جو ہے بڑا انصاف کیا اور مجھے یہ دیکھ کے خوشی ہوئی. اور مجھے جب ان کی ویڈیو ختم ہوئی تو میں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ میں ڈاکٹر صاحب کی آج کی ویڈیو کے اوپر اس کے جو کانٹینٹ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ بات کرتا ہوں اور اس حوالے سے آپ لوگوں کی بھی رائے جاننا پسند کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگ میری اس ویڈیو کے بعد ڈاکٹر شاہد مسعود کی ویڈیو دیکھیے اور مجھے بتائیے کہ میرا انالیسس ڈاکٹر شاہد کے اوپر صحیح ہے یا غلط ہے, اور مجھے جو ہے وہ فیڈ بیک میں بتائیے کمنٹ سیکشن میں کہ آیا میں نے اس چیز کو صحیح انالائز کیا ہے یا نہیں, کہ ڈاکٹر شاہد مسعود جیسا پڑھا لکھا آدمی, سمجھدار آدمی جو میڈیا کے اوپر کافی عرصے سے ہے اور ایک نسل جو ہے وہ اب ماشاء اللہ جوان ہو گئی ہے, کیا ان کو پروگرام دیکھ دیکھ کے, اور ڈاکٹر شاہد صاحب جو ہے آج کی ویڈیو میں آ کے کہتے ہیں متعدد بار کہ یہ مجھے بتائیے کہ ان کو کس قسم کی ویڈیوز جو ہیں وہ بتانی چاہیے اپنی یوٹیوب کے لیے, تو پیسے کی ضرورت نہیں ہے چونکہ لاکھوں میں تو وہ آلریڈی کما رہے ہیں, تو ان کو یوٹیوب سے ارننگ کی ہو سکتا ہے اتنی ضرورت نہ ہو, لیکن کانٹینٹ ان کے پاس نہیں ہے, یہ ابھی تک مجھے ہضم نہیں ہوا. بھارت میں ویڈیو کو یہیں پر ختم کرنے کی اجازت چاہوں گا اور آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور اپنے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کرنا ہر جگہ بھولیے گا, اور میں اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اگلی ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.